مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں۔ انفارمیشن آئیکن کے تمام معزز سامعین کو السلام علیکم۔ پاکستان سپر لیگ کا افتتاحی میچ دفاعی چیمپئن اسلام آباد یونائٹڈ نے لاہور قلندر کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی۔ دبئی سپورٹس سٹی میں کھیلے جانے والے میچ میں اسلام آباد یونائٹڈ کے کپتان محمد سمیع نے ٹاس جیت کر لاہور قلندر کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی۔ لاہور قلندر کے اوپنر فخر زمان سہیل اختر نے موقع کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے ٹیم کو برق رفتار 97 رنز کا آغاز فراہم کیا۔ سہیل اختر 37 رن بنانے کے بعد 97 کے مجموعی سکور پر آؤٹ ہوئے، جبکہ فخر زمان نے 65 رن بنانے کے بعد 129 پر آؤٹ ہو گئے۔ لاہور قلندر اچھے آغاز کے باوجود بڑا سکور کرنے میں ناکام رہی اور مقررہ اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر صرف 171 رن ہی بنا سکی۔ پی ایس ایل میں اپنا پہلا میچ کھیلنے والے اے بی ڈیویلیئر نے 17 گیندوں پر 24 رن بنانے کے بعد وقاص مقصود کی گیند پر آؤٹ ہو گئے۔ اسلام آباد یونائٹڈ کی جانب سے فہیم اشرف کامیاب بالر رہے، جنہوں نے 24 رنز دے کر 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، جبکہ محمد سمیع، شداب ہان، وقاص مقصود اور کیمرن ڈل پورٹ 1-1 وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے۔ جواب میں اسلام آباد یونائٹڈ کے رونکی اور رضوان حسین نے اچھا آغاز فراہم کیا۔ تاہم راحت علی نے اننگز کے 6ٹے اوور میں اوپنر سالٹ کو آؤٹ کر کے دفاعی چیمپئن کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ تاہم ایسے میں کیمرن ڈل پورٹ اور حسین طلعت نے 55 رنز کی شراکت بنا کر ٹیم کا سکور 104 رنز تک پہنچا دیا۔ تاہم بالترتیب 24 اور 37 رن بنانے کے بعد جب دونوں آؤٹ ہوئے تو فہیم اشرف اور آصف علی اپنے بلند و بالا چھکوں کی مدد سے لاہور قلندر کی جیت کا خواب چکنا چور کر دیا۔ فہیم اشرف اور آصف علی نے قابل شکست رہے اور انہوں نے بالترتیب 23 اور 36 رن سکور کیے۔ اسلام آباد یونائٹڈ نے مطلوبہ ہدف آخری اوور میں 5 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر کے یونٹ میں پہلی کامیابی حاصل کر لی۔ فہیم اشرف کو آل راؤنڈر کارکردگی دکھانے پر مین آف کا میچ ایوارڈ دیا گیا۔ دوستوں، میچ کے آخر میں انتہائی جذباتی مناظر دیکھنے کو ملے جب لاہور قلندر کے آنر، لاہور قلندر کے مالک رانا فواد دل بر تاشتہ ہو کر گر پڑے۔ پی ایس ایل 3 کی طرح لاہور قلندر کا پی ایس ایل 4 میں بھی آغاز اچھا نہیں رہا۔ دوستو، آپ کی اس میچ پر کیا رائے ہے ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں اور نیچے کمنٹ کے ذریعے ہمیں ضرور بتائیں، اور اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔